پوچھیں گے کہ پیرا میڈیکل آخر ہے کیا کس چیز کا نام ہے اور اس کی فیلڈ کون کون سی آ جاتی ہے اسٹڈی کیا کیا کرنی پڑتی ہے اس کا پریکٹ تو او ٹی میں اکیلا ڈاکٹر کچھ نہیں کر سکتا ڈاکٹر کے ساتھ کچھ ٹیکنیشین بھی کام کر رہے ہیں پریفرنس ہے وہ جو ایف ایس سی والے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو دی جاتی تھی ایف ایس سی کے بعد ہمیں صرف ایک جو پیپر کی شکل میں ڈگری ملے گی تو یہ ہم اگر کورس کر لیں گے ڈپلوما کر لیں گے یہ ہم ایک سکل فل ڈگری حاصل کر لیں گے فائدہ ہوتا ہے کہ یہ ہم گورنمنٹ میں اگر ہوں تو کوئی ہمیں یہ فیس نہیں دینی پڑتی بالکل فری آف کاسٹ ہم یہ ڈپلوما کریں گے اور کہ پنجاب میڈیکل فیکلٹی کے چودہ کورسز ہیں ان میں سے تقریباً جو لڑکوں کے لیے ہیں وہ زیادہ بیسٹ ہے او ٹی ہو گیا ڈائیلائسز ہو گیا اینسٹیزیا ہو گیا لڑکیوں کے لیے بھی یہ بیسٹ ہے لیکن یہ لڑکوں کو زیادہ تر یہ کا ایل ایچ وی گرلس کے لیے سب سے بیسٹ ہے اور سی سی این اے سرٹیفائڈ نرسنگ اسسٹنٹ ڈپلوما جو ہوتا ہے اور ایل ایچ وی جی ایل اے ٹیلتھ وزٹر ہمارے کالج میں آٹھ کورسز کروائے جاتے ہیں آٹھ کورسز جی باقی جو بھی ہاسپٹل ہے یا کالجز ہیں ادھر ایک دو یا زیادہ سے زیادہ تین کورسز کرواتے ہیں ہمارے لیے اسکالرشپ کا مطلب جو ہے وہ اسٹائفن جیسے نرسنگ کو ملتا ہے تو ہمارے لیے بھی ایسا کوئی پروگرام یا کوئی ایسا بنائے کہ ہمیں بھی اسٹائفن ملے ہم یہ ڈپلوماز کرتے ہیں ساتھ میں ہاسپٹل میں ڈیوٹیز کرتے ہیں مطلب انسانیت کی خدمت ہی کرتے ہیں یہ ٹویلتھ اسکیل کی ہمیں جاب ملے گی ڈپلوما کرنے کے بعد ڈپلوما کرنے کے بعد ٹویلتھ کی اور اگر ہم بی ایس بی ایس کتنے سال کا پرو چار سال کا پروگرام ہے جی جی, چار سال کا اس میں مطلب بی ایس کرنے کے بعد ہمیں سیونٹین گریڈ کے ایلیجیبل ہو جائیں بیسیکلی ان سٹوڈنٹس کے لیے ہے کہ جو آگے کنفیوز ہوتے ہیں کہ یار ہم کس فیلڈ میں جائیں کافی بچے ایسے ہوتے ہیں جو کسی اور اپنی ایک میڈیکل کی فیلڈ میں جا رہے ہوتے ہیں لیکن اپنی فیلڈ چینج کر لیتے ہیں تو میں کہا چلو آپ کا ریفرنس یوز کر کے تھوڑا سا آپ کی ہیلپ لے کے تو یہ کورس کر موکسون میڈیا کے ساتھ میں ہوں آپ کا نیوز ریپورٹر محمد بلال ناظرین آج ہم موجود ہیں پیرا میڈیکل اسٹوڈنٹس کے پاس ان سے پوچھیں گے کہ پیرا میڈیکل آخر ہے کیا کس چیز کا نام ہے اور اس کی فیلڈ کون کون سی آ جاتی ہیں اسٹڈی کیا کیا کرنی پڑتی ہے اس کا کرائیٹیریا کیا ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں یاسر علی ان سے پوچھتے ہیں السلام علیکم وعلیکم اسلام اچھا یاسر بھائی پہلے تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ فیلڈ کون سی میں ہیں میں او ٹی ٹی میں مطلب ادھر گورنمنٹ ٹیچنگ ہاسپیٹل شاہدرہ میں اسٹڈی کر رہا ہوں ٹھیک ہے اچھا سر ہمیں یہ پہلے تو یہ بتائیں پیرا میڈیکل آخر ہوتا ہے کیا پیرا میڈیکل دیکھیں جو ہسپیٹل میں ایک اسٹاف ورک کرا ہوتا ہے سب کو پتا تھا ڈاکٹرز کا صرف تو اوٹی میں اکیلا ڈاکٹر کچھ نہیں کر سکتا ڈاکٹر کے ساتھ کچھ ٹیکنیشن بھی کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ جو دراصل ٹیکنیشن ہوتے ہیں وہ انہی ڈپلوماز کرنے کے بعد ادھر جاتے ہیں مطلب جو ایکس رے وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں وہ ٹیکنیشینز کرتے ہیں آر آئی ٹی والے سٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں پھر او میں جو مطلب سرجن کے ساتھ سرجری وغیرہ پرفارم کرواتے ہیں وہ او کے ڈپلوما کرنے کے بعد ادھر جاتے ہیں تو یہ مطلب ڈاکٹرز کے بعد جو ادھر ہاسپٹل میں ٹیکنیشن ہوتے ہیں نا وہ بیسیکلی یہ پیرا میڈیکل کورسز والے جو اسٹوڈنٹ ہیں ادھر کام کر رہے ہوتے ہیں اچھا سر کائنڈلی ہمیں یہ بتائیں کہ جو پیرا میڈیکل میں ایڈمیشن ہے جی وہ کس بیس پہ ہوتا ہے یہ بیسیکلی میٹرک بیس کے ہوتے ہیں لیکن اس میں جو ایف ایس سی والے اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی مطلب اپلائی کرتے ہیں تو جو فرسٹ پریفرنس ہے وہ جو ایف ایس سی والے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو دی جاتی ہے مطلب فرسٹ پیورٹی ایف ایس سی اسٹوڈنٹ کی ہوتی ہے اور سیکنڈ جی پہ جو میٹرک کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں وہ مینس کے ایڈمیشن لے سکتے ہیں جی جی اچھا سر آپ نے میں یہ بتایا کہ میٹرک کے اسٹوڈنٹ بھی لے آ جاتے ہیں اس میں ایڈمیشن میں اور انٹرمیڈیٹ کو ویسے ہی فرسٹ پیورٹی پہ ہے تو کائن میں یہ بتائیں کہ جو میٹرک کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جی بھائی کیا انہیں بھی اس کی ڈگری ملتی ہے ایف ایس سی پری میڈیکل کی ڈگری ملتی ہے کہ بس یہ ڈپلومے کی ڈگری ملتی ہے نہیں بھائی یہ نا اس دفعہ جو پنجاب میڈیکل فیکلٹی ہے اس میں پانچ کورسز ایسے مطلب کیے ہیں جو ایف ایس سی کے اکویلنٹ ہیں اچھا تو وہ پانچ کورسز کے بعد آپ کو ایف ایس سی والی ڈگری ملے گی لیکن اس میں کچھ کورسز ایسے ہیں جو ایف ایس سی کے اکویلنٹ نہیں ہیں ایف ایس سی پری میڈیکل ہوگا نا جی جی پری میڈیکل کی ڈگری ملے گی مطلب وہ ایف ایس سی مطلب اگر میں کر رہا ہوں جیسے او ٹی مجھے ایف ایس سی او ٹی کی ڈگری ملے گی اس کے بعد میں بی ایس او ٹی کر سکتا ہوں کسی بھی یونیورسٹی سے اچھا بس بی ایس او ٹی میں جا سکتے ہیں اور کسی فیلڈ میں نہیں جا سکتے جی اچھا سر کائنڈلی ہمیں یہ بتائیں کہ جو ایف ایس سی پری میڈیکل کی ڈگری ہے اور یہ جو ڈپلومے کی ڈگری ہے یہ ایکویلینٹ ہے کہ نہیں ہے یہ دیکھیں پاکستان میں بلال بھائی ہنر کی کمی ہے تو مطلب ہم یہ سکیل فل ڈگری ہے ایف ایس سی کے بعد ہمیں صرف ایک جو پیپر کی شکل میں ڈگری ملے گی تو یہ ہم اگر کورس کر لیں گے ڈپلوما کر لیں گے ہم ایک سکیل فل ڈگری حاصل کر لیں گے تو اس کے بعد ہم کسی بھی یونیورسٹی میں بی ایس بھی کر سکتے ہیں ہمارے پاس ہنر بھی آ گیا ہے تو اگر ایف ایس سی کریں گے تو صرف ہمارے پاس ایک پیس آف پیپر ہوگا اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا ہمیں یہ بتائیں کہ کیا اس میٹری کے بعد اس فیلڈ میں آنے میں کیونکہ ظاہر سی بات ہے جیسے آپ نے کہا کہ ٹیکنیشینس ایز اے ٹیکنیشن ہم ورک کرتے ہیں ہاسپٹل میں تو کیا ہمیں اس کی کوئی اسکالرشپ یا کوئی پے پو ملتی ہے اس سے نہیں یار یہ ڈپلوما کہ کوئی پے نہیں ملتی ہم مطلب وہ فری مطلب کر رہے ہوتے ہیں کوئی ہمیں اسکالرشپ بھی نہیں دیتے کچھ بھی نہیں ہوتا اور یہ فائدہ ہوتا ہے کہ یہ ہم گورنمنٹ میں اگر ہوں تو کوئی ہمیں یہ فیس نہیں دینی پڑتی بالکل فری آف کاسٹ ہم یہ ڈپلوما کریں گے اور ایک سکل حاصل کر لیں گے اچھا اس ڈپلومے کی فی کوئی بھی نہیں ہے جی بالکل کوئی فی نہیں ہے اس کی اچھا سر ہمیں یہ بتائیں کہ کیا اس میں کوئی ایج لیمٹ ہے کہ اس ایج تک اپلائی کر سکتے ہیں اور اس ایج تک نہیں جی بھائی اس میں ایج لیمٹ ہے آپ تھرٹی فائیو ایئر تک جو ہے نا وہ اپلائی کر سکتے ہیں اس کے بعد یہ اپلائی نہیں کر سکتے تھرٹی فائیو ایئر ہے اس کی ایج لمٹ تھرٹی فائیو اور اسٹارٹنگ کہاں سے ہوتی ہے اسٹارٹنگ یہ اسی ہوتی ہے یہ مجھے کنفرم آئیڈیا نہیں ہے سکسٹین یا ایٹینک میں ہی کرتا ہے ہمیں یہ بتائیں کہ اس فیلڈ میں زیادہ تر پریفر آپ کس کو کریں گے لڑکیوں کو کریں گے کہ لڑکوں کو کریں گے کس کے لیے بیسٹ ہے یہ پیرامیڈیکل یہ دونوں کے لیے بیسٹ ہے اس میں کوئی کسی چیز کی مطلب وہ نہیں کرتے کہ لڑکوں کو زیادہ پریفرنس دی جائے یا لڑکیوں کو دونوں کو مطلب ایکویلٹی کے طور پر لیا جاتا ہے کسی کو مطلب کام زیادہ کوئی نہیں ہے کہ دونوں کو ایکویلینٹ لیا جاتا ہے تو سر ہمیں یہ بتائیں کہ لڑکیوں کے لیے کون سے بیسٹ رہتے ہیں اس میں پیرا میڈیکل کے کورسز اور بوائز کے لیے کون سے بیسٹ ٹوٹل دیکھیں پنجاب میڈیکل فیکلٹی کے چودہ کورسز ہیں چودہ ان میں سے تقریباً جو لڑکوں کے لیے ہیں وہ زیادہ بیسٹ ہے او ٹی ٹی ہو گیا ڈائیلائسز ہو گیا اینسیا ہو گیا لڑکیوں کے لیے بھی یہ بیسٹ ہے لیکن یہ لڑکوں کو زیادہ تر یہ والے کرنے چاہیے آر آئی ٹی ہو گیا تو گرلس کے لیے دیکھ لیں جو باقی کون سا ہے بس یہ ایل وی ہو گیا ایل وی گرلس کے لیے سب سے بیسٹ ہے اور سی سی این اے سرٹیفائڈ نرسنگ اسسٹنٹ ڈپلوما جو ہوتا ہے اور ایل وی جی ایل اے ڈی ہیلتھ وزٹر یہ بہت زیادہ بیسٹ ہوتا ہے گرلز کے لیے یہ بتائیں کہ پورے لاہور میں سب سے بیسٹ کالج کون سا ہے میڈیکل کے سب سے بیسٹ دیکھیں یہ ہمارا کالج یہ گورنمنٹ ٹیچنگ ہاسپٹل شاہدرہ لاہور اسے لوگ نواز شریف کے نام سے بھی جانتے ہیں یہ اس لحاظ سے میں بیسٹ کہوں گا کیونکہ یہ پورے لاہور میں یا پورے پنجاب میں صرف ہمارے کالج میں آٹھ کورسز کروائے جاتے ہیں آٹھ کورسز جی باقی جو بھی ہاسپٹل ہیں یا کالجز ہیں ادھر ایک دو یا زیادہ سے زیادہ تین کورسز کرواتے ہیں تو یہ واحد کالج ہے پنجاب میں جہاں پیرا میڈیکل کے کورسز بر وقت کروائے جاتے ہیں ایٹ اے ٹائم اچھا مجھے یاد آیا کہ پورے لاہور میں بس بی ایس نرسنگ بوائز کے لیے آئی تھنک یہی ہاسپٹل جی جی پورے پنجاب میں صرف میل نرسز جو ہیں وہ ادھر سے کرواتے ہیں گورنمنٹ ٹیچنگ ہاسپٹل شادرہ لاہور پنجاب سے کہ لاہور سے نہیں نہیں پورے پنجاب میں جو میل نرسنگ کا کالج ہے نا وہ یہی ہے بس پورے پنجاب میں ایک ہی کالج ہے یہ والا نرسنگ کالج جو ہمارے ہاسپٹل کا ہے پنجاب میں بس ٹیچنگ ہاسپٹل شادرہ ہی ہے کہ جو میل نرسنگ کتنی سیٹس ہیں اس میں اس میں تقریباً دو سو سیٹس آتی ہیں میلز کے لیے جی مارننگ مارننگ کی سو سیٹس ہوتی ہیں ہنڈریڈ تو ہنڈریڈ جو ہوتی ہیں وہ ایوننگ والوں کی ہوتی ہیں اور اس میں زیادہ پریفر کس کو دیا جائے اس کا بھی کوٹا ہوتا ہے کوئی ڈیفرنٹ سیٹیز والوں کو کوئی کوٹا مل جائے یا کچھ نہیں پورے پنجاب میں اسے اپلائی کر سکتے ہیں نہیں جیسے کہ ہوتا ہے نا دیکھو کوئی فیصل آباد کیا کوئی ملتان کیا ہے سرگودا کیا کیا ان کو پریفر دیا جاتا ہے کہ جو لاہور کے اسٹوڈنٹس ہیں زیادہ وہی نہیں نہیں کوئی نہیں کی جاتی سب اسٹوڈنٹس کو ایکول کیا جاتا ہے میرٹ بنتا ہے سیٹس ہوتی ہیں, پورے ہمیں یہ بتائیں کہ جیسے آپ کو پتا ہے کہ ایف ایس سی پری میڈیکل میں سٹڈی ہوتی ہے سٹڈی کی بیس پہ ہمارا پیپر ہوتا ہے اور پیپر کے بعد ہمیں ڈگری ملتی ہے کیا بھائی. پیرا میڈیکل میں بھی ہمیں سٹڈی کرنی پڑتی ہے کیونکہ سکلز تو آپ نے کہا ہے کہ وہ ہم سکل حاصل کرتے ہی کرتے ہیں تو اس میں بھی سٹڈی ہوتی ہے جی بالکل بھائی اس میں سٹڈی ہوتی ہے یہ دیکھیں ایف ایس سی کی ہم ایک ڈگری ملنی ہے تو سٹڈی تو لازمی ہونی ہے تو یہ ہمارا جو ایگزام ہے یہ این ایس خود کنڈکٹ کرتا ہے پنجاب میڈیکل فیکلٹی پہلے کنڈکٹ کیا کرتی تھی لیکن اب انہوں نے یہ این ایس والوں کے ہینڈ اوور کر دیا ہے وہی ہمارے ایگزام لیں گے اچھا تو اس میں پریکٹیکل وغیرہ ہوتا ہے آپ کو جی بھائی مطلب پریکٹیکل بھی ہوتے ہیں جو تھیوری والا پیپر بھی ہوتا ہے مطلب دونوں پیپر ہوتے ہیں پریکٹیکل قصہ ہوتا ہے یہ ایک تو ہمارا ہوتا ہے نا کہ بس کیمیکلس کے ساتھ یا کوئی اینیمل ہمیں پکڑا دیا جاتا ہے اس کے اوپر ہم پریکٹیکل کرتے ہیں کہ آپ کے کوئی اس طرح میں اینیملس ہی ہوتے ہیں کہ ہیومنس وغیرہ کے اوپر پریکٹیکل کرنیملس نہیں ہوتے وہ بیسیکلی پہلے ایک پریکٹیکل نوٹ بکس لکھنی ہوتی ہے پھر اس کا ایگزام جس طرح پیپر ہوتا ہے اس طرح پیپر ٹائپ ہوتا ہے وہ اس میں وائیوہ وغیرہ پوچھتے ہیں جی تو بکس کتنی ہے کوئی آئیڈیا ہے بکس جو ہیں وہ بیسیکلی جو ایف ایس سی کورس ہے نا ان کی تین بکس ہیں بس تین بکس ہیں جی تین جو ہیں وہ ہیں بکس تو تین سو دوسری آ جائیں گے ایف ایس سی والی کمپلسری سبجیکٹس انگلش اردو اور اسلامیہ اچھا یہ ایک میرے پاس آگے بھی پڑھی ہوئی ہے یہ والی ہے جی یہ والی بک ہے فزکس کیمسٹری کا یہ اسی کا اپلائیڈ سائنسز کی بک ہے ویسے okay. آپ اگر دیکھنا چاہیں تو میرے یوٹیوب چینل پہ بکس کے حوالے سے جو ہم نے پوری ڈیٹیل دی ہوئی ہے اور لائیو ان کا ریویو کروایا ہوا ہے عصر بھائی ہمیں یہ بتائیں کہ یہ ہم نے ایف ایس جو ڈپلومے کی ڈگری حاصل کر لی اس کے بعد آپ نے کہا کہ بی ایس کی بھی ہم کر سکتے ہیں بی ایس سے پہلے ہمیں کس سکیل کی جو مل سکتی ہے یہ ٹویلتھ اسکیل کی ہمیں جو ملے گی ڈپلومہ کرنے کے بعد ڈپلومہ کرنے کے بعد ٹویل کی اور اگر ہم بی ایس بی ایس کتنے سال کا پرو چار سال کا پروگرام چار سال کا اس میں مطلب بی ایس کرنے کے بعد ہمیں سیونٹین گریڈ کے لیجیبل ہو جائیں گے سیونٹین میں مطلب کا بھی کر سکتے ہیں ساتھ ساتھ اور اس کے بعد سیونٹین میں ہم ٹرانسفر ہو جائیں گے سیونٹین میں ہم مطلب بی ایس کرنے کے بعد سیونٹین گریڈ کے ایلیجبل ہو جائیں گے ایلیجیبل اچھا بی ایس کرنے کے بعد کیا ہمارے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگے گا کہ نہیں لگے گا بی ایس کرنے کے بعد نہیں دیکھیں ہم اگر بی ایس بھی کر لیتے لیکن ہوں گے تو ہم ٹیکنیشن ہی نا تو ڈاکٹر تو نہیں لگ سکتا لیکن ہم سیونٹین گریڈ کے ایلیجبل ہو ضرور ہو جائیں گے اوکے سر سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتائیں کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اسٹوڈنٹس کے نام تو کوئی پیغام نہیں ہے اسٹوڈنٹس کو یہی کہوں گا کہ آپ اس فیلڈ میں آ کر محنت کریں اپنی اسکلس کو اچھی طرح اچیو کریں اور آپ اگر اسکلس کو اچھی طرح اچیو کر لیتے تو آپ مارکیٹ میں اپنی ایک ڈیمانڈ اپنا نام پیدا کر لیں گے تو بیسکلی میں جو پنجاب میڈیکل فیکلٹی ہے ان کو ایک پیغام دینا چاہوں گا ان کے افسران سے میری یہ اپیل ہے ریکویسٹ ہے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ جو پنجاب میں جو بھی پیرا میڈیکل سکولز ہیں ان میں کائنڈلی جو سٹاف پورا کر دیں تو آپ کی بہت بہت مطلب مہربانی ہوگی تو یہ سٹاف ہمارا جو ہے نا ہمیں ہاسپیٹل سے ملا ہوا ہے تو باقی کالجز میں ایسی ہے کی بہت کمی ہے تو مجھے میں جو یہ پنجاب میڈیکل فیکلٹی کے افسران ہیں نا ان کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمارے کالجز میں کائنلی جو سٹاف پورا کر دیں اچھا سر آپ نے پی ایم ایف جو آپ کی پنجاب میڈیکل فیکیلٹی انہیں بھی پیغام دے دیا اسٹوڈنٹس کو بھی پیغام دے دیا اب آپ ہماری جو حکومت پنجاب ہے وزیراعلا وزیر مریم نواز ہیں تو انہیں کیا پیغام دینا چاہتے ہیں انہیں کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں آپ انہیں میں اپنے کورسز کے حوالے سے یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ ہمارے لیے اسکالرشپ کا مطلب جو ہے وہ اسٹائفن جیسے نرسنگ کو ملتا ہے تو ہمارے لیے بھی ایسا کوئی پروگرام یا کوئی ایسا بنائے کہ ہمیں بھی اسٹائفن ملے ہم یہ ڈپلوماز کرتے ہیں ساتھ میں ہاسپٹل میں ڈیوٹیز کرتے ہیں مطلب انسانیت کی خدمت ہی کرتے ہیں تو ہمیں ہمارے لیے بھی جو ہے وہ اسٹائفن وغیرہ کا انتظام کیا جائے آپ کو اس فیلڈ میں آگے کیسا لگ رہا ہے مجھے بہت پراؤڈ فیل ہوتا ہے کیونکہ دیکھیں ہمیں لوگ باتیں کرتے ہیں کہ آپ نہ ادھر آ کے فضول کر رہے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو دیکھیں اس میں سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ ہم خدمت خلق کرتے ہیں تو اس سے بڑا کوئی مطلب اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا ہی صرف انسانیت کی خدمت کے لیے کیا ہے اس لیے میں آپ کو یہ ایک مثال دینا چاہوں گا کہ نبی پاک نہ ایک صحابی کے گھر گئے تو وہ نہ اپنے گھر میں ایک روشن دان بنا رہے تھے تو نبی پاک نے پوچھا یہ کس لیے بنا رہے ہو تو صحابی نے کہا کہ یہ میں اس لیے بنا رہا ہوں کہ اس میں سے آتی رہے تو نبی پاک نے کہا کہ کیا ہی بہتر ہوتا کہ تمہاری نیت یہ ہوتی کہ اس میں سے اذان کی آواز آئے گی تو آپ میں نماز کے لیے جاؤں گا تو ہوا تو آنی آنی ہے تو اسی طرح یہ ہماری فیلڈ ہے ہمیں مطلب پیسے تو ہم نے کما ہی لینے ہیں اگر ہمارا یہ سوچ ہوگی ہماری کہ ہم انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں تو ہمارا یہ مطلب بہت اچھا رہے گا ایک مطلب انسانیت کی پراؤڈ فیل ہوتا ہے انسانیت کی خدمت کرتے ہوئے ہم ہاسپٹل میں ڈیوٹی پہ جاتے ہیں پیشنٹ کے ساتھ اچھا مطلب ہمارا برتاؤ ہوتا ہے جتنے بھی میرے ساتھ اسٹوڈنٹس ہیں میرے کلاس فیلوز ہیں بہت اچھا بہیو کرتے ہیں اور آگے سے وہ دعائیں لے کے آتے ہیں کبھی کسی کے ساتھ ہمارا کوئی مطلب ایسا معاملہ نہیں ہوا کہ لڑائی وغیرہ کا کوئی معاملہ نہیں ہوا سو ویورز آپ نے دیکھا کہ یاسر بھائی نے ہمیں بتایا کہ پیرامیڈیکل اصل میں ہوتا کیا ہے اور اس میں کتنی فیلڈز ہیں کیا کیا گریڈز میں ہم جا سکتے ہیں اور کون کون سی فیلڈ بوائز کے لیے بہتر ہے کون کون سی فیلڈ گرلز کے لیے بہتر ہے مریم نواز کو بھی انہوں نے کچھ پیغام دیا کہ ہماری اسکالرشپ پروائیڈ کی جائے اور اس کے بعد کچھ में اور में, کہنا چاہتے ہیں لاسٹ میں بھائی آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ آپ نے شو کا حصہ بنایا تو ارے میرا انٹرویو بیسیکلی ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہے کہ جو آگے کنفیوز ہوتے ہیں کہ یار ہم کس فیلڈ میں جائیں کافی بچے ایسے ہوتے ہیں جو کسی اور اپنی ایک میڈیکل کی فیلڈ میں جا رہے ہوتے ہیں لیکن اپنی فیلڈ چینج کر لیتے ہیں تو میں نے کہا چلو آپ کا ریفرنس ذرا یوز کر کے تھوڑا سا آپ کی ہیلپ لے کے تو یہ اس کے علاوہ بھائی جو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ میرا جو چینل ہے پیرا میڈک ہیروز کے نام سے اچھا یوٹیوب چینل بھی یوز ہے جی جی تو یہ پیرا میڈیکل کے متعلق ہم نے بنایا ہوا ہے میں نے مطلب یوٹیوب سے دیکھا تو ہمارے جو پیرا میڈیکل کی فیلڈ ہے اس کے متعلق کوئی پروپر چینل نہیں ہے جس میں مطلب بکس کے حوالے سے بتایا جائے یا اس طرح کے پیرا میڈیکل کے متعلق کوئی چینل نہیں تھا تو ہم نے میڈک ہیروز کے نام سے یہ چینل بنایا ہوا ہے تو آپ ادھر سے کوئی بھی انفارمیشن میڈیکل کے کورسز کے حوالے سے لینی ہو بکس کے حوالے سے لینی ہو مطلب آل اوور جو بھی آپ نے انفارمیشن کے متعلق لینی ہے آپ میرے چینل پہ جا کے وہ انفارمیشن دیکھ سکتے ہیں تو ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے جی اور ویڈیوز کو دیکھ کے لائک بھی کرنا اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اللہ علیہ کے پاس